حضرت عثمان رضی اللہ کے بات یاد آ گئی. مشہور ہے جمعہ کا دن تھا, آپ ممبر پر بیٹھے, عجیب غریب بات سنوائی, یا ایھا الناس انتم اليوم الى امام فعال احوج منکم الى امام قفال. کئی گھنٹوں کا بیان اس میں آ گیا. حضرت عثمان رضی اللہ نے صحابہ کرام سے فرمایا, اے میرے پیارے صحابہ, آج کے زمانے میں تمہیں ایسے امام کی ضرورت ہے, ایسے رہبر کی ضرورت ہے, ایسے معلم, ایسے مبلغ کی ضرورت ہے, اس کا دل زیادہ چلتا ہو اور زبان کم چلتی ہے. الى امام الفعال احوج منکم الى امام الفعال. باطن میں اوپر طرزت فغا, باطن میں اوپر طرزت فغا, لے اپنی نظر سے تارے زبان. اکبر الہ آبادی کہتے ہیں باطن دل میں طاقت پیدا کرو. باطن میں اوپر کر ضبط فغا, لے اپنی نظر سے تارے زباں, دل جوش میں لا فریاد نہ کر, تاثیر دکھا تقریر نہ کر. تقریریں بہت ہیں, تاثیر نہیں ہے. تاثیر کیوں؟ تیرے سینے میں دم ہے, اقبال کہہ رہے ہیں, تیرے سینے میں دم ہے دل نہیں ہے, تیرے سینے میں دم ہے دل نہیں ہے, اور تیرا دم گرمی محفل نہیں ہے. ایک عالم, ایک حاجی, ایک مبلغ پچاسوں کو کافی ہوتا تھا. آگے کہہ رہے ہیں, دل ہے نہ تیرا نہ میرا مسلمان. قبرستان کے مردوں میں شعر پڑھتا تو کھڑے ہوتے تو سبحان اللہ کہتے. آپ سمجھتے نہیں سمجھتے, بہت گہری اللہ میں اقبال کیا ہے. دل ہے نہ تیرا نہ میرا مسلمان, تو بھی نمازی اور میں بھی نمازی. دل کو مسلمان کرنا یہ بڑی نعمت ہے. تو میری تمنا یہ ہوتی ہے بیانوں کو دلوں میں ٹیپ کریں. کہاں کریں؟ اسے دل بنائیں گے. مشینوں میں ٹیپ کریں گے تو دماغ بنے گا, ہمیں دلوں کو بنانا ہے.